جنت ہی نہیں جنت میں اونچا مقام نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہداء کے ساتھ، اولیاء کے ساتھ جگہ ملے گی۔ اللہ اکبر، نبی کا اتباع اور پیروی کرنے والا کتنا بڑا خوش نصیب ہے کہ اسے جنت کی بشارت صرف نہیں ملی، جنت میں اونچے اونچے مقامات جو نبیوں کے لیے، شہیدوں کے لیے، صدیقین اور اولیاء کے لیے خاص ہے، وہ جگہ ملیں گی۔ دلیل سورہ نساء آیت نمبر 69 کھول کر کے دیکھیں، 69 آیت نمبر دیکھیں۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شان نزول اس کی بیان کی ہے، شان نزول ہے اس آیت کریمہ کا۔ پہلے ترجمہ دیکھ لیں، جو اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرے گا یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے۔ اللہ کا انعام نبیوں، صدیقین، شہداء، صالحین کا ہوا ہے، اور یہ کتنے بہترین رفیق اور ساتھی ہوں گے اگر جنت میں آپ کو ان کے ساتھ جگہ مل جائے۔